all that scratching is making me itch. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। हम पाकिस्तान के जो 3 कॉन्स्टिट्यूशन हैं 1956, 1962 और 1973 के जो आइन हैं इनके बारे में पढ़ेंगे, डिटेल वाइज पढ़ेंगे, इनका कंपैरिजन देखेंगे, इनका कंपेयर करेंगे आपस में कि इनमें कौन कौन सी अमेंडमेंट हुई, कौन सी तरमीम हुई, क्या है और इसमें इनमें फ़र्क क्या है। ठीक है ना। सबसे पहले हम कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन देख लेते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन हम कहते हैं किस चीज़ को है? कॉन्स्टिट्यूशन हम कहते हैं सुप्रीम लॉ को। ठीक है ना। सुप्रीम पावर जो होती है किसी भी स्टेट की, उसे हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। आइन जो होता है किसी भी मुल्क का, किसी भी स्टेट का, किसी भी कंट्री का जो आइन है ना, वो सुप्रीम लॉ होता है। ठीक है ना। इट इज़ अ सुप्रीम लॉ ऑफ एनी स्टेट एंड ऑल सबऑर्डिनेट्स लॉ शुड फॉलो द सुप्रीम लॉ। समझ में आ गई होगी आपको कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है ये सुप्रीम लॉ होता है किसी भी स्टेट का, और दूसरे जो सबऑर्डिनेट लॉ होते हैं वो पाबंद होते हैं कि इस कॉन्स्टिट्यूशन को माने, इस आइन के मुताबिक चलें। ठीक है ना। इसका बेसिक जो प्रिंसिपल है, जो बेसिक काम है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये है कि इट कंसिस्ट ऑफ बेसिक प्रिंसिपल्स दैट गाइड हाउ कंट्री और स्टेट एंड इट्स डिफरेंट ऑर्गन्स शुड वर्क। ये आइन जो है इसका जो बेसिक वर्क है वो ये हमें बताता है कि किसी भी कंट्री या किसी भी रियासत के जो डिफरेंट ऑर्गन है उनको कैसे चलाना है, वो कैसे वर्क करेंगे, हाउ टू मेक पॉलिसीज़ को कैसे बनाएंगे, कैसे मैनेजमेंट करेंगे। ये सारे जो मालूमात हैं ये हमें कॉन्स्टिट्यूशन, पाकिस्तानी आइन या किसी भी स्टेट का जो आइन है उससे हमें पता चलती हैं। जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो 2 टाइप का होता है, एक रिटन फॉर्म में होता है और एक अनरिटन फॉर्म में होता है। ठीक है। जो रिटन होता है वो पास बाय द पार्लियामेंट होता है। रिटन जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो पार्लियामेंट से पास शुदा होता है। ठीक है ना। वो पास हुआ होता है। ठीक है ना। वो कोडिफाइड हुआ होता है, वो कोडिफाइड मसलन कि लिखा हुआ होता है। ऐसे होता है ना जो कि कुछ मामला होते हैं हमारे दरमियान, कोई जैसे स्टाम्प करवा लेते हैं, अगर कोई एग्रीमेंट हो हमें तो मुँह ज़बानी तो हम कर लेते हैं, लेकिन जो लिखा हुआ होता है ना उससे फिर हम जुटला नहीं सकते। ठीक है ना। उसको रद्द नहीं कर सकते, ना भूल नहीं सकते। ठीक है। वो कोडिफाई हो जाता है। इसलिए जो रिटन फॉर्म में होता है कॉन्स्टिट्यूशन उसे हम कोडिफाई कहते हैं और वो रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन होता है। ठीक है। और अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन दूसरी टाइप है इसकी, इट इज़ नॉट पास्ड बाय द पार्लियामेंट। ये पार्लियामेंट से पास शुदा नहीं होता। अनरिटन जो होता है ये पार्लियामेंट से पास शुदा नहीं होता। ये जब मर्जी कोई जो नहीं है इसमें अमेंडमेंट कर देता है, जब मर्जी कोई इसमें लिख देता है, जो भी ये रिजिड नहीं होता। ठीक है। ये अनकोडिफाइड होता है, लिखा हुआ नहीं होता। ठीक है ना। कोडिफाई नहीं होता। ठीक है ना। मोस्ट फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन होता है, ये बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है। इसमें जब मर्जी जो कुछ आए पार्लियामेंट में इसमें ना अमेंडमेंट कर सकता है। ठीक है ना। यूके की आप मिसाल है, यूके जो है अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है इसका। ठीक है। इसमें अमेंडमेंट बहुत ही आसान है। ठीक है। अब हम पढ़ेंगे जो कॉन्स्टिट्यूशन का कंपेरिजन 1956, 1962 और 1973 के जो आइन हैं पाकिस्तानी आइन, इसमें हम कंपेरिजन देखेंगे कि क्या कंपेरिजन है। ठीक है ना। ये जो 1973 का जो 56 का आइन है ये 23 मार्च 1956 को प्रोमलगेट हुआ था। ठीक है। और कॉन्स्टिट्यूशन 1962 का जो आइन है ये 8 जून 1962 को प्रोमलगेट हुआ था। वो कॉन्स्टिट्यूशन 1973 का जो आइन है ये 14 अगस्त 1973 को प्रोमलगेट हुआ था। इसकी आप डेट याद कर लें। ये डेट लिखने का भी एक मकसद है ताकि आप इसका जो डेट एग्जैक्ट डेट है वो आपको याद हो सके। ठीक है ना। ये किसने 1956 का आइन किसने मुतारफ़ कराया था? 1956 का आइन सिकंदर मिर्ज़ा ने तारफ़ करवाया था, और जो 1962 का आइन है वो अयूब खान ने तारफ़ करवाया था। इसी तरह 1973 का आइन जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने तारफ़ कराया था। इसमें जो आर्टिकल हैं ये लेंथी कॉन्स्टिट्यूशन थे सभी। इनमें आर्टिकल हैं 238 आर्टिकल हैं 1956 के आइन में, और 250 आर्टिकल हैं 1962 के आइन में। इसी तरह 280 आर्टिकल हैं 1973 के आइन में। ठीक है। इनकी नेचर क्या थी? नेम ऑफ स्टेट इसमें क्या था? 1956 के आइन के मुताबिक जो स्टेट का नेम था वो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान था। ठीक है। इस तरह 1962 के आइन में रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान नेम हो गया था। 1962 के आइन में तरमीम करके जो भी कॉन्स्टिट्यूशन ख़त्म कर दिया 1956 का, और 1962 का आइन आ गया तो उसमें उनका स्टेट का नाम जो रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान रख दिया गया। फिर 1973 का जब आइन हुआ जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इसको चेंज करके स्टेट का नाम जो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान फिर से रख दिया। ठीक है ना।
فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں 1956 کے آئین میں اویلیبل تھے، ٹھیک ہے نا. کانسٹیٹیوشن 1962 کے آئین میں کچھ پولیٹیکل رائٹس جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ اویلیبل تھے، لیکن کچھ جو رائٹس ہیں وہ اویلیبل نہیں تھے، ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح 1973 کے آئین میں آپ سبھی جانتے ہیں کہ فنڈامنٹل رائٹس اویلیبل ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ کمپیریزن ہے، یہ شارٹ سے آپ کو بتا رہا ہوں. ان کی ڈیٹیل ویڈیو بھی انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹائم میں آ جائے گی. 1956 کے آئین کے متعلق جو پوری ڈیٹیل ہے وہ بھی آئے گی، 1962 کے آئین کی بھی آئے گی، 1973 کے آئین کی بھی آئے گی. اس لیے آپ جو ہے نا میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو جو آپ تک پہنچ سکے، ٹھیک ہے. ابھی یہ کمپیریزن ہم پڑھ رہے ہیں، تو اس میں جو اسٹیٹ لینگویج جو بنائی گئی تھی 1956 کے آئین میں وہ تھی اردو اور بنگالی، ٹھیک ہے. اردو اور بنگالی کو اسٹیٹ لینگویج بنا دیا گیا تھا. کانسٹیٹیوشن 1962 میں جو لینگویج جو ہے اردو اور بنگالی ہی رہی تھی. اس طرح 1973 کے آئین میں جو نیشنل لینگویج ہے، جو اسٹیٹ کی لینگویج ہے وہ اردو ہی تھی، ٹھیک ہے. کانسٹیٹیوشن فارم 1956 کا جو آئین ہے وہ ریٹن تھا، 1962 کا آئین وہ بھی ریٹن تھا، 1973 کا آئین وہ بھی ریٹن تھا، ٹھیک ہے نا. آبجیکٹیو ریزولوشن کیا تھا؟ پریمبل تھا. 1956 کا آئین بھی، 1962 کا آئین بھی پریمبل تھا، 1973 کا آئین پریمبل لیٹر، بعد میں پریمبل ہو گیا تھا، پہلے یہ نہیں تھا، یہ سبٹیٹیو پارٹ تھا، ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں ان میں امینڈمنٹ کا پروسیجر کیا ہے، ٹھیک ہے نا. ان میں امینڈمنٹ کا پروسیجر جو ہے جو 1956 کے آئین میں سیمی ریجڈ تھا، اتنا ریجڈ نہیں تھا، سیمی ریجڈ تھا، ٹھیک ہے. اس میں امینڈمنٹ کرنا تھوڑا سا آسان تھا، ٹھیک ہے نا. اور جو 1962 کا آئین میں اس میں ریجڈ تھا، کیونکہ اس میں صدارتی نظام بعد میں آ گیا تھا، اس میں بہت ہی ریجڈ تھا، ٹھیک ہے. تو بعد میں پھر جو 1973 کا آئین ہے یہ اس میں سیمی ریجڈ آ گیا تھا. ٹائپس آف گورنمنٹ 1956 کے آئین میں بھی پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ تھا، 1962 کے آئین میں پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہو گیا تھا، صدارتی نظام آ گیا، اس لیے امینڈمنٹ کرنا آسان نہیں تھا، ٹھیک ہے نا. وہ امینڈمنٹ کرنا چاہتا ہے تو سارا صدر ہی کر سکتا ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی پارلیمنٹ کا بندہ جو نہیں ہے اپنی صرف رائے کر دے سکتا ہے، لیکن اس کی امینڈمنٹ نہیں منظور نہیں تھی ہوتی، مثلا کہ بہت ہی مشکل تھا امینڈمنٹ کرنا، ٹھیک ہے. تو جو ہے 1973 کے آئین میں بھی پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ تھی. لیجسلیچر اس میں کیا تھا؟ لیجسلیچر اس میں 1956 کے آئین میں یونی کیمرل تھا، ٹھیک ہے نا. اس میں یونٹری فارم تھی، ٹھیک ہے نا. فیڈرل سسٹم نہیں تھا، یونٹری فارم، سیپریشن آف پاور نہیں تھی، ٹھیک ہے نا. ون ہاؤس تھا، لوئر ہاؤس جسے ہم نیشنل اسمبلی کہتے ہیں، ون ہاؤس تھا، سینٹ نہیں تھا، ٹھیک ہے نا. اسی طرح 1962 کے آئین میں بھی یونی کیمرل تھی، یونٹری فارم تھا، فیڈرل سسٹم نہیں تھا، فیڈریشن نہیں تھی، سیپریشن آف پاور نہیں تھی. جس سے کہ ابھی صوبے بنے ہوئے ہیں، صوبوں کو ہر صوبے کو علیحدہ پاور دی گئی، اپنے اختیارات ہیں سب کے، لیکن 1962 اور 1956 کے آئین میں ایسا بالکل نہیں تھا. 1973 کے آئین میں بائی کیمرل ہے، ٹھیک ہے نا. دو ہاؤسز ہیں، ایک اپر ہاؤس ایک لوئر ہاؤس. جو اپر ہاؤس ہے اسے ہم سینٹ کہیں گے، جو لوئر ہاؤس ہے اسے ہم نیشنل اسمبلی کہیں گے، ٹھیک ہے. تو اس میں دو ہاؤسز ہیں اور فیڈریشن ہے اور فیڈرل فارم آف سسٹم ہے. پھر اسلامک پروویژن، اس میں اسلامک پروویژن یہ تھا کہ جو پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے یا پرائم منسٹر آف پاکستان ہے وہ مسلمان ہونا چاہیے تھا، ٹھیک ہے. 1956 کے آئین کے مطابق مسلمان ہونا چاہیے تھا، ٹھیک ہے نا. 1962 کے آئین کے مطابق پاکستان پریزیڈنٹ پرائم منسٹر مسلمان تو ہونا چاہیے تھا، لیکن اسپیکر کا انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر یہ ہندو بھی ہو تو کام چل جائے گا، کوئی اور مذہب کا بھی ہو تو کام چل جائے گا، ٹھیک ہے. انہوں نے یہ ریلیف دے دیا تھا. اور 1973 کے آئین میں بولا تھا پریزیڈنٹ بھی جو ہے وہ بھی مسلم ہو، پرائم منسٹر بھی مسلم ہو، اور دوسرے جو بھی ہیں وہ بھی مسلم ہوں، ٹھیک ہے نا. جو بڑے بڑے عہدوں پہ ہیں، اسپیکر وغیرہ اس طرح کے، وہ بھی مسلم ہوں. جوڈیشری، اس میں جوڈیشری انڈیپینڈنٹ تھی، ٹھیک ہے نا. وہ اپنے خود مختار تھی، وہ کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں تھی، اپنے فیصلے خود کرتی تھی. اور جو 1962 کے آئین کے مطابق جوڈیشری نان انڈیپینڈنٹ تھی، وہ ڈیپینڈنٹ تھی، ٹھیک ہے نا. تو 1973 کے آئین کے مطابق جوڈیشری پھر انڈیپینڈنٹ ہو گئی، ٹھیک ہے نا. ابروگیٹ، یہ جو 1956 کا آئین ہے یہ 2 سال تک چلا تھا. 7 اکتوبر 1958 میں یہ ترک کر دیا گیا تھا، اس آئین کو ختم کر دیا گیا تھا. پھر جو 1962 کا آئین ہے اس کو
اس کو 25 مارچ 1969 کو ختم کر دیا گیا تھا، اور جو 1973 کا آئین ابھی بھی فورس میں ہے، اسٹل ان فورس ہے۔ جو ذوالفقار علی بھٹو نے 1973 کا آئین متعارف کیا تھا وہ ابھی بھی فورس میں ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ جو 1956 کا آئین جو ترک کیا گیا تھا وہ اسکندر ملتا نے ترک کیا تھا، اور 1962 کا آئین تھا وہ 1973 میں ایوب خان نے ترک کیا تھا۔ 1973 کا آئین جو ابھی بھی فورس میں ہے، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ جو کمپیریزن چارٹ میں نے بنایا ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی، اگر آپ کو کسی بھی بات کی سمجھ نہیں آئی ہو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں ان باکس میں، تو میں اس کا آپ کو ضرور جواب دوں گا، اور آپ بتائیں کہ آپ ریکمینڈ کریں کہ کون سی ویڈیو بنانی چاہیے مجھے نیکسٹ ٹاپک پہ، اور کون سا ٹاپک آپ کو جو بھی میری ویڈیو میں آپ کو نہیں سمجھ آیا اس کے بارے میں مجھے بتائیں، تاکہ میں اس میں مزید اچھے طریقے سے آپ کو پرفارم کر سکوں۔ شکریہ، مہربانی آپ کی ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ تو ویڈیو کو لائک کریں، اچھی لگے لائک کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔